changing lives that अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पेशावर लाउंज के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान अनमोल शिराज और मेरे साथ वर्दा और अमीन मशाल बड़ी एक गरम बहस में और तबसरे लगे हुए हैं। तो मुल्क के हालात ही ऐसे हैं कि आप लोग आपस में ये लोग गुत्थम गुत्था हो रहे हैं। एग्जैक्टली नहीं, इतनी शॉकिंग खबरें एकदम से सामने आ जाती हैं। इन लोगों को ये नहीं पता कि लाइव चल रहा है, आपस में लोग लगे हुए हैं और मैंने सलाम दे मारा कौम से खिताब कर दिया। मैं भी शॉक हो गया। बिल्कुल हम ऐसी हरकतें करते हैं। आप मावी का कब लगे? ये बताएं कैसे आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल परफेक्टली फाइन। और वर्दा आप? अल्हम्दुलिल्लाह एज ऑलवेज। मौसम क्या कह रहा है? कब तबाही मौसम, कुछ मूड नहीं हो रहा कोई खाने पीने या कोई हमें हमारा कलीग कुछ खिलाए, कोई कहीं टिक्कों पे बारबेक्यू पे किसी लेके जाए, जिंदगी बंदा कर देता है। मैंने जिंदगी में मैं ये सीरियस बता रहा हूँ और बल्कि ये मान भी लेगी नहीं अनमोल, मैंने अनमोल जैसी कंजूस और अपनी जिंदगी में नहीं देखी। क्यों? मैंने तो तुम्हारा कर्जा देना है, यहाँ कर्जा तो मैंने तुम्हारा देना है। तीसरा हफ्ता चल रहा है और इन्होंने मुझे खुद कबाब लाने का वादा किया था। नहीं कबाब नहीं, सजी। तो ये मैं आपके मुंह से उगलवाना नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। देखो महंगाई आसमानों को छू रही है, तुम आपने खुद ही अपने मुंह से उगलवा लिया कि सजी। वो चिकन तीसरा सजी ना, राइट? चिकन 800 से 1000 रुपए का ये मिल जाते हैं, इतना महंगा भी तो नहीं है यार। आपके लिए जान हाजिर है, आप सजी की बात तो यार सजी लाए, गरीबों वाली बात ही करते हैं आप। गरीब ही रहते हैं। आपने मुझ पे पॉइंट मारा ना, तो मैंने लाइव ही आपको कह दिया। देखें आप मैंने आप जैसे सीरियसली नहीं तो मैं आपको दोबारा खिला दूंगी ना, अभी तो आप हमें खिलाएं, मौसम अच्छा है। ना करें, मेरे पास गाड़ी नहीं लेकिन आपके पास इतने कुछ पैसे है। जमा करके क्या करोगी? कौन से मैंने अकेली औरत? This is so good going on. Anyhow, इतने तो मुल्क में मसाइल दरपेश आ रहे हैं लोगों को, लेकिन उनमें से चंद अगर मैं कहूँ कि हम लोग इस पे बड़ा, इस चीज को हम लोग निगलेक्ट कर देते हैं कि अगर स्पेशल पर्सन्स की हम नीड्स को देखें तो उसमें फिर आपके पास डिफरेंट एबल लोग आते हैं। किसी का हाथ जो है वो नहीं काम कर रहा, कोई पोलियो अफेक्टेड है, कोई ब्लाइंड है वगैरह वगैरह, इसमें फिर और कैटेगरीज आते हैं। लेकिन उसकी नीड्स को हम लोग नहीं कैटर कर पा रहे हैं। बड़ी मुश्किल से जो हमारे पास पैराप्लेजिक फ्रेंड्स ऑफ पैराप्लेजिक सेंटर हैं, उन्होंने बड़ी मुश्किल के साथ जो अपने लिए स्पेशल प्लेस बनाया था, रैम्प बनवाया था उस पर बीआरटी पे, ताकि उनको एक्सेस हो सके जो व्हील चेयर पे लोग हैं। ब्लाइंड्स के लिए भी है वहाँ पे। बिल्कुल। तो इसके लिए मतलब मुझे ये है कि इन कामों के लिए हमें क्यों जिद्दोजहद और लड़ाइयाँ करनी पड़ती हैं, क्यों हमें इतने एहतजाज करने पड़ते हैं और फिर ये होता है। देखिए एक चीज यहाँ पे मैं ये कोट करना चाहती हूँ कि अगर हम लोग अपने को आज देखें ना, तो हम लोग तकरीबन बाहर की कंट्रीज को, लाइक हम वेस्टर्न स्टाइल हमने कैरी कर लिया है, हम लोगों को इंग्लिश बोलनी है, हम लोगों ने इंग्लिश को ओढ़ना बिछोना अपना बनाया हुआ है। लेकिन जब हम उनका लाइफस्टाइल फॉलो करने की बात आती है ना, इस तरह तो हम बड़े नारे मारते हैं। अगर हम लोग अपनी पॉलिसीज को उठाकर देखें, हर तरफ डाइवर्सिटी की बात हो रही है, इंक्लूसिव सिस्टम की बात हो रही है, लेकिन जब उसकी इंप्लीमेंटेशन की बात आती है तो हम सब निल हैं। पहली मुलाकात में आपसे लोग इंप्रेस होंगे। अगर मैं एज अ पर्सन विद डिसेबिलिटी बात करती हूँ ना, होंगे फिर डिप्रेस होंगे। पहले इंप्रेस करते हैं फिर आपको डिप्रेस करते हैं, सिंपैथी ज्यादा वो दिखाते हैं। देखें एक बात होती है कि जो मैं पर्सनली मानती हूँ ना, कि अगर आप में कोई काबिलियत है तो इट मीन्स कि आपको आगे जगह मिलेगी। लेकिन अगर आप अपनी काबिलियत को अपने अंदर दबा देते हैं और आप चाहते हैं कि लोग आपकी उस कमी को देखकर आपको एक्सप्लॉइट करें, तो ये आपका कसूर होता है। हमारे मुआशरे में इस टाइम क्या हो रहा है कि अगर किसी में कोई काबिलियत है भी, तब भी उनको साइड पे नहीं, पता नहीं कैसे करेगी, पता नहीं कैसे करेगा, इसकी तो टांगे नहीं है, ये कैसे इधर आएगा, ऑफिस तक कैसे पहुंचेगा, इसकी आंखें नहीं है, ये कंप्यूटर ऑपरेट कैसे करेगी या करेगा। लाइक देयर आर सो मेनी क्वेश्चंस, बट द पॉइंट इज दैट कि हम यहाँ पर ये भूल जाते हैं कि अगर कोई इंसान आपके पास चल के आया है अपनी काबिलियत को शो करने के लिए, तो उसमें कुछ तो था ना, चल के क्यों आया है इतनी दूर, ठीक है ना। अगर आप कहीं पे, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑन जॉब, मुझे पता है मेरा इंटरव्यू हुआ, मैंने कैसे दिया, मुझे किस तरह से एक्सेप्ट किया गया, मुझे कैसे आगे स्पेस प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया गया, बट इट इज नॉट द करेक्ट सेम या करेक्ट सिनेरियो विद ईच एंड एवरी पर्सन विद डिसेबिलिटी और डिफरेंट एबिलिटी। ये तो आप मैं हम अपने प्लेटफॉर्म पे यहाँ बैठ के कह रहे हैं ना, पर्सन विद डिफरेंट एबिलिटी, ठीक है, लेकिन हम अपने रूल्स को, अपने लॉ को अगर फॉलो करें ना, तो वो डिफरेंट एबिलिटी कहीं पर कोट होती ही नहीं है। हम आज भी डिसेबिलिटी में ही हैं। एक इंसान है, अगर उसमें कोई कमी है तो वो माजूर ही कहलाया जाएगा। उसको कोई ये नहीं कहेगा कि अगर इस माजूरी के साथ अल्लाह ने इसको इतनी ज्यादा सलाहियत दी है तो चलो हम इसको चांस दे देते हैं। जी
میں یہاں بھی اصل آپ میں کو ہم بتاؤں کہ ذہنی طور پہ معذور ہیں. میں نے آپ کی حیثیت بات قوم. سے اگری کرتی ہم لوگوں نے ہوں. اپنا جو ایجوکیشن اسٹرکچر یا جاب کے ٹیسٹ کا اسٹرکچر وہ بھی ایسا نہیں بنایا. لائک ٹیکنالوجی کتنی ایڈوانس ہو گئی ہے. میں اس کے مطلب اس کے فون پہ دیکھی تھی, اس نے گوگل اسپیچ آپشن وہ کھولا ہوا ہے نہیں وائس وہ کا. گوگل اسپیچ نہیں تھا, وہ جو بھی آپ کے لیٹ می پاس کریکٹ آپشن یو. ہے. ہاں میں یہاں پہ وہ مطلب ایک فار دا سیک آف اویئرنیس بتانا چاہوں گی, ہم سب کے جتنے بھی اسمارٹ فون ہوتے ہیں اس میں ایک آپشن ہماری سیٹنگز میں اویلیبل ہوتا ہے, دیٹ از کالڈ ٹاک بیک. جب آپ اپنے موبائل میں وہ ٹاک بیک ایکٹیویٹ کرتے ہو نا تو وہ پھر آپ کو آٹومیٹیکلی اسی طرح آپریٹ کرتا ہے جیسے ابھی آپ کہہ رہی تھی کہ مجھے کچھ ہونے لگا ہے تمہاری یہ آواز. ہاں وہ ہر چیز وہ ایک چیز دباتی ہو آگے سے بولتے تم اے دبا رہی ہو, تم بی دبا رہی ہو, تم اسپیس ٹاک دبا بیک رہی ہو. کی میرے خیال میں آپ کو زیادہ ضرورت ہے. کیوں نہیں کیوں میرے خیال میں آپ بھی یہ پروگرام خصوصی میرے لیے رکھا کہ آپ یہاں بیٹھ کے اپنے جو دل کی مظلوم مزاحم وہ مجھ پہ پورے کریں. ریئل لائف میں تو آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. سیریسلی یہ آپ کو زیادہ ضرورت اس کی پڑے گی, اپلائی کر لیں. اب آپ پھر میرے نفسیات کی طرف مت جائیں, I know that. لیکن on a serious note let me tell you جو ٹیسٹ ہمارے پاس ہیں ایجوکیشن کے ٹیسٹ یا اسکالرشپس کے ٹیسٹ وہ کس طرح ڈیزائن میں آپ کیے کو گئے ایک ہیں بات ان لوگوں کے بتاؤں, لیے. وردہ نے جس طرح کوٹ کیا کہ ویژولی امپیئرڈ, خیر ہے اس کو تو مطلب اگر کوئی نوکری نہیں دیتا تو چلے یہ آپ اگر وہ کہہ لے کہ ہاں اس کو تو کچھ نظر نہیں آتا اور شاید وہ کمپیوٹر اس طرح سے آپریٹ نہیں کرے یا دوسرے جو حالانکہ وہ کر سکتی ہے یا کر سکتا ہے. Can I cut you here? گو اہیڈ, میں تو ایسی کر رہی تھی, تم پوچھ کے کہا رہے ہیں اس کو. میں اپنی بات تو کمپلیٹ کروں نا. ڈونٹ کٹ ہم. اچھا چلو یار رو رہے ہیں. اچھا نہ کروں لیکن کٹ. اچھا ٹھیک ہے. بیک وقت اگر ایک پولیو زدہ یا کسی حادثے کا شکار اگر دوسرا شخص بھی وہاں پہ موجود ہو انٹرویو کے لیے تو اسے بھی ریجیکٹ کیا جاتا ہے. صحیح. دیکھیں مطلب جو آپ کہہ رہے ہیں اب ایک بندہ ڈیفیکٹ سے بورن ہوا ہے وہ تو بائی نیچر ہے نا, لیکن جو ایکسیڈنٹل ہوا ہے اس کے ساتھ بھی حال ہے. ایکسیڈنٹل بلکہ جو کوٹا رکھا گیا ہے نہ تو حکومت نے اپنے وہ وعدے یار پورے آپ صرف ایک بات بتائیں. اور کوٹا کیوں نہیں آپ بتائیں کوٹا ہے کتنا, آپ کو پتا پی ڈبلیو ڈیز کا کوٹا 2%. صرف 2%. آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں یہاں پر اگر ہم لوگ اپنی, مجھے ایگزیکٹ فگرز نہیں پتہ ہے لیکن obviously وہ کوئی چھوٹی سی فگر تو نہیں ہوگی نا. اتنی زیادہ ہماری سوسائٹی ہے, اتنی زیادہ ہماری پاپولیشن ہے, اس کے اندر 2-3 لوگ تو نہیں ہے نا پی ڈبلیو. میرا نہیں خیال کہ وہ 0.2% بھی اپلائی ہو. نہیں ہوتا کیونکہ وہ آپ ٹیسٹ ہی پاس نہیں, ٹیسٹ ان کی ایبلٹی کے مطابق تو ہے نہیں ہے. جیسے فار ایگزامپل اسکالرشپ ٹیسٹ, جب میں اپنے لیے اسکالرشپ ٹیسٹ دینے گئی تھی تو جو میرے ساتھ اور لوگ تھے پیپل ود ڈفرنٹ ایبلٹیز وہ ان کے مطابق نہیں تھا. کیوں ان کے مطابق؟ وہ میرے لیے تو ٹھیک ہے, میں انالیٹیکل پورشن ہو گیا, کوئی اور پورشن ہو گیا, میں تو چلو اس کو کسی طریقے کر سکوں. اب میں اگر آپ کو یہ کس طرح فار ایگزامپل پہلے تو میں یہ بات یہاں پر کروں گی نہیں, مجھے امین صاحب کی وہ بات پوری کرنے سے پہلے توڑنا چاہیے تھا, لیکن ابھی فار ایگزامپل آپ کے پاس میں انٹرویو دینے کے لیے آئی ہوں, میں انٹرویو دے کے چلی جاتی ہوں. مین وائل تو آپ مجھ سے بڑے انسپائر ہوں گے, وردہ یو آر ڈوئنگ سچ اے گڈ جاب, یو آر ویری بریو اینڈ یو آر ویری کانفیڈنٹ, اور ماشاء اللہ یور افیکٹو کمیونیکیشن اسکلز, اینڈ واہ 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 کرتے کرتے آپ مجھے ہائی ہوپس دے کے نکال دیتے ہیں کہ ہم ویل گیٹ بیک ٹو یو. آپ مجھے کوئی رسپانس نہیں دیتے ہیں. آپ کے ذہن میں ایک ہی بات آتی ہے کہ یار اس کو اگر میں کوئی آپریشنل سائٹ پر رکھوں, اس کے ہاتھ میں اگر میں کمپیوٹر یا موبائل دے دوں, یہ کیسے کرے گی؟ فار ایگزامپل آپ مجھے سیلز کی مارکیٹنگ میں لے کر جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ اگر میں اسے لوگوں کے نمبر دے دوں یہ کیسے نمبر ڈائل کرے گی؟ سوال ہے نا, انسان ہے, آپ کو کیوریوسٹی ہے, بھائی نظر نہیں آتا کیسے کرے گی. کیا آپ نے اتنی تکلیف کی ہے کہ آپ مجھ سے پوچھے وردہ یہ تمہاری جاب ڈسکرپشن ہے, تم اس کو کیسے نبھاؤ گی, کیسے تم اپنی رسپانسبلٹیز نبھانا نبھانا شروع شروع کرو گی؟ میں تو اس وقت زیادہ حیران ہوا کہ میں نے آپ کو میسج کیا اور آپ نے مجھے میسج کا وہ فوراً ہی ریپلائی دیا. جی ہاں, آئی ایم دیٹ ایکٹیو. چیزیں مجھے بھی شوق کرتی ہیں نا محترمہ کی. تو جب مجھے کوئی ای میل آتی ہے نا تو الحمدللہ ود ان اے ڈے, ود ان این آور, ود ان ہاف این آور میں ان کو ریپلائی بھی دے دیتی ہوں اپنی ای میلز پہ بھی. تو دس از ناٹ دا پوائنٹ. جب تک آپ مجھے جانتے نہیں ہیں, جب تک آپ لوگ میری ایبلٹی سے واقف نہیں ہیں, آپ نے جب تک مجھے اسیس نہیں کیا, آپ میرے بارے میں ایزمپشنز کیسے دے سکتے ہیں؟ بالکل آپ مجھے جج کیسے کر سکتے ہیں؟ سو لہٰذا دوسری بات ہم لوگ جو کر رہے تھے ایجوکیشنل پوائنٹ آف ویو سے, میں وہاں پہ یہ ایگزامپل دینا چاہ رہی تھی. لیٹ سپوز میں کسی ٹیسٹ میں اپیئر ہوتی ہوں, کسی پرٹیکولر ٹیسٹ میں, کسی اسکالرشپ میں, پتہ ہے کتنا ٹف ہوتا ہے, کتنا خراب ہوتا ہے. یس آئی نو, میں نہیں کر سکتی اس کو. تو کرنا نہ کرنا یہ ایک الگ فیکٹر ہے, یہ ایک الگ ڈبیٹ ہے نا. یہاں پر اگر آپ میری بات کرو, آپ میرے ساتھ میری رائٹر بن کے بیٹھ گئی ہو, ٹھیک ہے,
आप में इतना स्टेमिना है कि आप एनालिटिकल पोर्शन का एक क्वेश्चन करोड़ दफा मुझे सुनाओ और फिर मैं आपसे पूछूं क्या फॉर्मूला लगाऊं मैं, और फिर आप क्वालिटेटिव पोर्शन में सॉरी क्वांटिटेटिव में जाके आप मुझसे पूछो कि वर्दा यहाँ पे ये इक्वेशन हमने पुट करनी है, अच्छा कौन सी इक्वेशन होगी और कौन से फॉर्मूला होंगे, 120 मिनट्स में आप क्या वो क्राइटेरिया फुलफिल कर सकती हो? नो, आप में इतना स्टेमिना नहीं है। तो जब आप में नहीं है तो मैं एज अ विजुअली इम्पेयर्ड मुझ में कैसे होगा? सही 120 मिनट्स आर लेस, वेरी लेस फॉर मी। तो रिक्वेस्ट यही की जा सकती है कि अगर मैं आई एम नॉट गेटिंग स्पेसिफिक फॉर पीपल विद विजुअल इम्पेयरमेंट, बट जैसा हमारा टॉपिक है और जिस चीज से मैं खुद गुजर रही हूँ मैं उसकी बात करूंगी। तो रिक्वेस्ट हम ये कर सकते हैं कि सारा सिस्टम जब कंप्यूटराइज्ड है, डिजिटल मार्केटिंग का इतना जोर है, एक्सेसिबिलिटी जो है वो इतनी ज्यादा स्ट्रांग हो गई है, देयर आर द ब्लीडिंग एजेस इन आवर सोसाइटी राइट नाउ, तो हम लोग उनको क्यों ना बूस्ट दें? अगर एक बंदे की नीड है, अगर कोई व्हील चेयर यूजर है, तो आप उसको क्यों नहीं वो प्लेटफॉर्म देते कि वो एक डेस्क एक कंप्यूटर अपने सामने रखे और वो अपनी ड्यूटीज को रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाए? इस चीज से मैं आपको बताऊं कि जो पेशावर पूरे पाकिस्तान में और खसूसन केपी को ये चीज हासिल है कि पैराप्लेजिक सेंटर को अगर आप जानते जी हाँ बिल्कुल जानते हैं। पैराप्लेजिक सेंटर ने जो खिदमात अपनी अंजाम दी है, अपनी मदद आपके थ्रू, वो मतलब आई कुड अप्रिशिएट इट हर उस पे, हर प्लेटफॉर्म पे। और उन्होंने वहां उनको जॉब्स भी दी हैं जो उनके बहुत टैलेंटेड हैं, वहां से आपके पास ऑथर्स भी आएंगे, ऐसे लोग वहां किताबें लिख रहे हैं जिनका हाथ काम करना बंद कर गया, लेकिन उन्होंने ऐसे उनको डिवाइसेस दी हैं कि वो लिख सकते हैं। आजकल मैं ये तो कह रही हूँ टेक्नोलॉजी हमारी बड़ी आगे हो गई है। अब उनमें से एक ज़ैनब बरकत बहुत अच्छी दोस्त हैं, उनके स्पोर्ट्स पर्सन, वो तो गाड़ी भी चलाती है, वो गाड़ी भी चलाती हैं। मैंने डॉक्यूमेंट्री पे शूट किया तो मैं हैरान हो गया कि मैं खुद उनकी उस एबिलिटी पे हैरान हो गई हूँ। बल्कि वो टेबल टेनिस भी वो टेबल टेनिस की चैंपियन है बिल्कुल, और इंटरनेशनली उन्होंने हमें इतना मैं आपको एक बात बताऊं कि जब वर्दा मैम की ऑडिशन हुई यहाँ पे, तो मैं खुद हैरान है कि ये कैसे करेगी, लेकिन जब मैंने पहला प्रोग्राम इसके साथ किया मैं खुद हैरान हुआ कि वाह, मैं खुद इसकी कितनी चीजें बता रही थी। आई वाज लाइक आर यू सीरियस, तुम देख सकती हो? मैं खुद इस पे शॉक थी। जिस तरह मुझे कहती थी यू लुक ब्यूटीफुल, तुम्हारा ये वो, जिस तरह हमारे प्रोड्यूसर साहब को कहती है आपकी लुक्स इस तरह, तो आई एम लाइक कैन यू सी, इतना वो सीरियसली इतना एक खुदा से अगर एक चीज दे देता है ना तो उसके साथ बड़ी चीजें आपको देता है। ऐसे ही है, लाइक अगर मैं अपना बताऊं तो इट्स बीन 7 to 8 years नाउ आई एम अ विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन, बट अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसा लगता है कि मैं साइटेड थी तो मैं इतनी कॉन्फिडेंट नहीं थी जिस तरह से मैं अब हूँ। जितनी मेरे अंदर अब कैपेसिटी है इतनी मेरे में पहले एज अ साइटेड पर्सन नहीं हुआ करती थी। मैं जिस तरह से अब चीजों को देख सकती हूँ, मेरी तो लाइफ का एक आउटलुक ही चेंज होके रह गया है। अगर आप मुझे कोई दुआ देते हैं ना, अल्लाह करे वर्दा तुम्हारी आंखें ठीक हो जाए, मैं कहती हूँ मुझे माफ करो, मेरे लिए ये दुआ करो कि अल्लाह ताला मुझे शऊर दे कि मैं इस जिंदगी को बेहतर तरीके से गुजारूं। वो तो टाइम जो था उसमें तो बहुत कुछ हो गया ना, वो तो गुजर गया। अब तो वक्त है, अब तो पता ही नहीं है जिंदगी कब साथ छोड़ जाए। तो अब तो और आगे यार रियलिटीज को पीछे नहीं रखना चाहिए। अल्लाह ना करे आपको अच्छी सेहत, जिंदगी सेहत के साथ और कामयाबी के साथ हम आपको देखना चाहते हैं। हम सब के, हमें अपनी जिंदगी के लिए हमेशा दुआगो रहना चाहिए, लेकिन हकीकत से नजर भी नहीं फेर सकते ना, यू नो ये भी एक इंशाल्लाह एक ऐसी हकीकत और खूबसूरत के जो हमें साथ लेके चलनी है। तो आज एज अ मदर, एज एन एंकर, मैं बहुत सारी एक्टिविटीज इस टाइम कर रही हूँ, तो मुझे तो बड़ा अपने ऊपर भी कॉन्फिडेंस है और मेरी फैमिली को भी मुझ पे बहुत प्राउड है कि माशाल्लाह से इतनी ज्यादा मैं, और वो इतने दो शरारती बच्चों को जो आप संभालती हैं। आप तो मिली हुई है ना, और अमीन साहब तो मिलने के ख्वाहिशमंद हैं। आप इनके बच्चों को देखे पूरा घर उद्दम मचाया हुआ है इनके बच्चों ने, फिर भी उनको किस तरह ये हैंडल करती है एज अ मदर, शी डज दैट। और इनकी जो अपनी अपनी तरफ से इनपुट देना चाहती है, उनकी तरबियत, इसकी तरफ से कोई कमी नहीं है इंशाल्लाह। माशाल्लाह। हम लोग चाहेंगे कि कॉल्स पे भी हम लोगों को ले सके। नाजरीन स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे भी आप हमें कॉल कर सकते हैं। हम आते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम लोग बहुत ज़्यादा स्पेशल पर्सन्स पे या पर्सन्स विद डिफरेंट एबिलिटी पे हम बात कर रहे थे कि इनको जो जॉब के मौके या बिजनेस के मौके, रोजगार के मौके वगैरह वगैरह क्या वजूहात हैं कि ये स्टिल हम लोग उनको ऐसे देखते हैं कि हाय बेचारा और ये बेचारा। इसके लिए हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग अगर जीशान साहब को कॉल पे ले सकें जो कि एक्शन कमेटी ऑफ द ब्लाइंड के फाउंडर हैं, हम कोशिश होगी हमारी हम उनको भी कॉल मिला सकते हैं। इसके बरअक्स नाजरीन जो स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, आप इस पे भी हमें कॉल करके अपनी शिकायत या अपने मुतालबात जो भी हो आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं, हम उसको अपने प्रोग्राम का हिस्सा बना सकते हैं।
اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے میں نے کچھ زیادہ تقریر کر لی ہے نہیں؟ نہیں. اچھا گڈ ہے. بالکل گڈ ہے. ہاں تو I was otherwise saying this. جب امین صاحب نہیں ہیں تو اٹ مینز اٹ واز گڈ. ہاں ورنہ یہ تو اور اتنا چینجے ہیں ہر چیز میں بول دینا. میں نے آج آپ کو موقع دیا ہے. مجھے تو موقع بعد میں آپ مجھے موقع دیں. ناظرین ہم کال پہ لیتے ہیں ذیشان خان صاحب کو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ سر؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. سر جس طرح کا ہمارا گفتگو چل رہی ہے یا پروگرام کا موضوع میں سے ایک ہے کہ جو پیپل ود ڈفرینٹ ایبلٹیز ہیں ان کو جاب کے مواقع روزگار یا بزنس کے مواقع کیوں نہیں مل رہے اور ہم کیوں ان کو ایک بڑی سمپیتھیٹک نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ اس حوالے سے اگر میں بات کروں تو اصل میں ہمیں پبلک سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر دونوں کی طرف سے بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے جاب ملنے کے حوالے سے. اگر میں گورنمنٹ سیکٹر پر بات کروں تو وہاں پہ سب سے پہلے جو ڈفرینٹلی ایبل کے لیے 2% کوٹا مختص کیا گیا ہے وہ ہمیں نہیں دیا جا رہا ہے. حالانکہ اگر آپ کمپیریزن کریں سر تو بلوچستان اور سندھ ان میں آلریڈی یہ 5% ہے, کے پی میں یہ 2% ہے. باوجود اس کے ابھی تک کسی ڈپارٹمنٹ میں کوئی عمل درآمد نہیں ہوا ہے. اور اگر وہ کوٹے کے لحاظ سے کچھ سیٹ اناؤنس ہو بھی جائے تو پھر اس میں یہ مشکل ہوتی ہے کہ جو سیٹ ہوتی ہے وہ تو کلاس 4 یا چوکیدار یا ڈرائیور وغیرہ کے لیے ہوتا ہے. تو اس وجہ سے ڈفرینٹلی ایبل اور بالخصوص ویژولی امپیئر اس کے لیے پھر ایبل نہیں ہوتے ہیں. اچھا. اور اس کے علاوہ سر پھر اگر وہ بھی ہو جائے تو پھر ہمیں اسکریننگ ٹیسٹ میں بہت زیادہ پرابلم ہوتی ہے, چاہے وہ کمیشن ہو, ایٹا ہو, این ٹی ایس ہو, کیونکہ اسکریننگ ٹیسٹ ویژولی امپیئر جو ہے نا سر وہ خود سے ریڈ آؤٹ نہیں کر سکتے. اس کے لیے ایک ریڈر چاہیے ہوتا ہے اور ریڈر کے لیے کوئی خاص کرائٹیریا ہے نہیں ایسا کہ وہ ہم خود سے ریڈر لے کے جائے. ہمیں وہاں پر رینڈملی وہ لوگ ایک ریڈر فراہم کرتا ہے. وہ بعض اوقات تو کچھ بہتر ہوتا ہے لیکن بعض اوقات ایسا ریڈر ہوتا ہے کہ وہ ریڈ ہی نہیں کر سکتا ہے خود. اگر وہ ریڈ نہیں کر سکے گا تو میں کیسے اس کا آنسر کروں گا, وہ ٹیسٹ کیسے پاس کروں گا. سیکنڈلی سر اس میں پھر یہ مشکل ہے سر کہ 90 منٹس میں 100 کوشچن کرنے ہوتے ہیں اور اگر 100 کوشچن میں مجھے ریڈر وہ ریڈ آؤٹ کرے گا, میں اس کا آنسر دوں گا, وہ لکھے گا, تو میرا تو ڈبل ٹائم کنزیوم ہوگا. جب میرا ڈبل ٹائم کنزیوم ہوگا تو میں 70-60 سے زیادہ سوالات جو ہے نا اٹینڈ کر ہی نہیں سکتا ہوں. تو اس طریقے سے سر بہت سارے مشکلات ہیں. اگر میں ایک ایک آپ کو پوائنٹ آؤٹ کروں تو بہت سارے ہیں. تو کچھ عرصہ پہلے صوبائی اسمبلی کے سامنے جو احتجاج ہوا تھا آپ لوگوں کا, تو کیا وہ کچھ رنگ لے آئی کہ نہیں؟ سر اس پروٹیسٹ کے جو ہم نے احتجاج کیا تھا تو وہ ختم اس بات پر ہوا کہ ہم سے حکومت نے ایک ایگریمنٹ کیا. اس ایگریمنٹ کے تحت انہوں نے کہا کہ ہم 30 ڈیز میں جتنے بھی ویژول امپیئرڈ ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ایڈجسٹ کریں گے. اس کا ایک ریٹن فارم بھی ہمارے ساتھ موجود ہے جس میں کمشنر صاحب کے اور ڈی سی پشاور احتشام صاحب اور سی ایم کے بہاف پر, لیکن سر آج تک اس پر کوئی عمل درآمد بالکل بھی نہ ہوا. اس میں صرف اتنا ہوا کہ کسی کو بھی نوکری نہیں ملی. صرف سر سوشل ویلفیئر میں کچھ سیٹیں اناؤنس ہوئی اور وہ اکتوبر میں اناؤنس ہوئی جس کے لیے ہمارے لوگوں نے اپلائی کی ہے, لیکن آج تک ایٹا ٹیسٹ کنڈکٹ نہ ہو سکا. اچھا, میرے خیال میں وہاں پہ جتنے بھی احتجاج کرنے والے تھے, تو میں چونکہ خود وہاں پہ موجود تھا, تمام تر کوریج میں کرتا رہا, تو اس میں سارے کے سارے بی اے اور ایم اے پاس تھے. جی سر بالکل ایسا ہی ہے. بلکہ اس میں کچھ ایم فل ڈگری ہولڈرز بھی تھے. بالکل سر, 8 سے 7 لوگ اس میں ایم فل شامل تھے اور 28 اس میں ایم اے شامل تھے. میں خود اس میں شامل تھا, میں لیڈ کر رہا تھا اور میں نے ابھی جرنلزم کمپلیٹ کیا ہے یونیورسٹی آف پشاور سے سر. جی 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 ذیشان صاحب, میرا یہاں پہ ایک سوال ہے. جیسے آپ نے پشاور یونیورسٹی کی بات کر ہی دی ہے, تو آپ یہ ہمیں بتانا پسند کریں گے کہ جب وہاں پہ ایز اے بلائنڈ پرسن آپ ایگزام دیتے ہیں اور آپ کو رائٹر دیا جاتا ہے یا آپ ارینج کرتے ہیں, تو اس کا کیا اسپیسیفک کرائٹیریا ہے جو یونیورسٹی نے ہمارے لیے رکھا ہوا ہے؟ جی میم, میں اگر آپ کو پشاور یونیورسٹی کی بات کروں تو باقی یونیورسٹیوں کی بنسبت پشاور یونیورسٹی اچھی ہے سہولیات دینے میں, لیکن رائٹر کا ایشو وہاں سیم ہی ہے. وہاں بھی رائٹر کے لیے آپ کو پہلے رائٹر نہیں ملتا ہے. اگر رائٹر ملتا ہے تو اس میں جو سیکریٹری والے ہوتے ہیں اس کے جو رولز ہوتے ہیں وہ ایسے رولز ہوتے ہیں کہ یہاں سے جاؤ, یہاں سے سائن کرو, وہاں سے پکچر لے کر آؤ, یہ کرو وہ کرو, کہ اس میں 2 سے 3 دن لگ جاتے ہیں. اگر 2 سے 3 دن آپ کے رائٹر پرمیشن میں لگ جائے گا, اوپر سے ایگزام ہوگا,
तो इससे हाँ। बहुत ज्यादा तो मसला हो जाता नहीं, है। आप ये बताएं राइटर की एजुकेशन के हवाले से क्या क्राइटेरिया है, वो क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए राइटर की? सॉरी, क्वालिफिकेशन राइटर की क्या होनी चाहिए? असल में रूल ये है राइटर के लिए कि अगर कोई शख्स है वो एग्जाम दे रहा है बीए का, तो उन्हें ऐसा राइटर चाहिए जो अंडर एफए हो, और अगर जो मास्टर का एग्जाम दे रहे हैं तो वो अंडर बीए होना चाहिए। ठीक। अच्छा, ज़ीशान साहब ये भी बताइएगा कि आपसे पहले किसी ने सहाफत की डिग्री हासिल की है खैबर पख्तूनख्वा में? हाँ सर, मेरा एक दोस्त था, उन्होंने मुझसे पहले हासिल, बल्कि वो एनरोल तो मुझसे पहले हुआ था, लेकिन उसने और मैंने दोनों एक ही साथ ली है डिग्री। अच्छा, आप तो किसी अंग्रेजी अखबार के साथ भी मुंसलिक थे, तो आप वहां पे क्या करते थे सहाफत में? सर, अंग्रेजी अखबार के साथ मैं एज इंटर्नशिप मैंने कुछ दिन काम किया है, लेकिन उसको फिर मैंने जारी ना रख सका, क्योंकि एग्जाम हो रहे थे यहाँ पर और मेरे कुछ और मसरूफियात थे जो अपनी एनजीओ की तरफ से, उस वजह से मैं उसको जारी ना रख सका। ज़ीशान साहब, मैं एक आखिरी बात आपसे ये पूछना चाहूंगी कि जब मतलब ऐसे पीपल विद डिफरेंट एबिलिटीज जो देख नहीं सकते या जिनके हाथ वगैरह काम नहीं करते, स्पेशल पीपल जो होते हैं, जब वो स्कॉलरशिप्स के टेस्ट देने जाते हैं, तो क्या उस वक्त भी आप लोगों को इस तरह राइटर या कोई आपको दिया जाता है, वो भी आपने अपनी मदद आपके थ्रू देखना होता है? इसके साथ साथ ये कि क्या वो टेस्ट आपके मुताबिक डिजाइन किया गया है? देखो, एजुकेशन में फिर भी बेहतर है कि वो हमें कम से कम क्राइटेरिया तो मालूम है ना कि अगर मैं मैट्रिक के एग्जाम दे रहा हूँ तो 8वीं पास राइटर लेके जाऊंगा। ज़ीशान साहब, मैट्रिक के नहीं, सॉरी आप मेरी बात समझ नहीं सके। मैट्रिक के नहीं, जैसे फॉर एग्जांपल स्कॉलरशिप्स के हो गए, हायर एजुकेशन के हो गए, इन टेस्ट में जहां हमें बहुत एक टफ सा आपको जीआरई टाइप का एक टेस्ट आपके पास आता है, उस तरह का। बिल्कुल, एप्टीट्यूड टेस्ट की बात हो रही है। जी, तो मतलब वो मैडम ये पूछना चाह रही हैं आपसे कि जब हम लोग किसी हायर एजुकेशन की स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो उस पे जो हमारे एप्टीट्यूड टेस्ट होते हैं उनके बारे में पूछिए कि क्या वहां पे हमें राइटर प्रोवाइड किया जाता है, क्या वो टेस्ट हमारे मुताबिक होता है? बिल्कुल मैम, मैं उसी का आपको आंसर कर रहा हूँ कि देखो, आम एजुकेशन में तो फिर भी हमें क्राइटेरिया मालूम है, लेकिन जो स्कॉलरशिप के लिए हम हायर एजुकेशन या जॉब के लिए हम कहीं जाते हैं तो वहाँ कोई ऐसा रूल नहीं है। वहाँ वो हमें अव्वल तो वो मानते ही नहीं है कि आप किस तरीके से टेस्ट देंगे, सेकेंडली वो फिर हमें वेट करवाते हैं, वेट के बाद वो लोग फिर हमें खुद कोई ना कोई राइटर फराहम करता है, और वो भी बाज़ वक़ात कुछ बेहतर होता है, बाज़ वक़ात वो ऐसा राइटर होता है कि वो बिल्कुल खुद रीड ही नहीं कर सकते, क्योंकि वो मतलब वो भी आपकी मर्जी के मुताबिक नहीं राइटर दे देता है। बहुत शुक्रिया ज़ीशान साहब आपका। शुक्रिया ज़ीशान, थैंक यू फॉर द जो राइटर प्रोवाइड किया जाता है वो भी आपकी मर्जी। आई मीन आप एक जेल जैसी आपको फीलिंग नहीं आ रही? दम घुटनी में तो सांस बंद हो रही है सब कुछ सुन के। इतनी मुश्किलात के दौरान इसके होते हुए भी ना, पता नहीं किस तरह ये बेचारे तो मैं नहीं कहूंगी, किस तरह इन लोगों ने अपनी डिग्री होल्ड कर ली है। आप ये देखो, आप लोगों को मेरी भी क्वालिफिकेशन पता है, ज़ीशान साहब भी, ही इज मास्टर्स इन जर्नलिज्म, हमने ये की हुई हैं डिग्रीज, ठीक है, हम लोग क्वालिफाइड लोग हैं, और हमने किस तरह से किन हर्डल्स के साथ ये किया होगा आप लोग अब इमेजिन कर सकते हैं। मेरा तो सांस बंद हो रहे हैं। मेरे ख्याल में यहाँ पे फ्लाईओवर्स, सड़कें और दूसरे तरक्याती कामों की जरूरत नहीं, यहाँ पे सिर्फ ज़हन साजी की जरूरत है, बिल्कुल, जो कि बिल्कुल उसके लिए अलग बजट मेरे ख्याल में एलोकेट करना चाहिए। देखिए, मैंने स्टार्ट में आपके साथ यही बात की थी कि हमारा स्टाइल तो अब वेस्टर्न हो चुका है, हम लोग वही गुलाम गर्दिशी में रहना पसंद तो करते हैं कि अमेरिकी मतलब वो वाला जो कल्चर है, वो वाला जो लाइफस्टाइल है वो हम लोग अपनाएं, लेकिन ये जो बेसिक जो फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स है हम लोग उसको बिल्कुल भूल चुके हैं, हम उस पर काम करना ही नहीं चाहते हैं। एनी हाउ, आते हैं एक और बात की तरफ, जो कि है कि जब बारिश होती है तो पानी आता है, और जब ज्यादा बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है, और सड़कें फिर पेशावर की पूरी पेशावर डूब जाता है। पहले आप मुझे ये बताएं, बारिश होता है या बारिश होती है? मुअन्नस है कि मुज़क्कर है? बारिश होता है कि होती है? बारिश होती है, होती है ना? होती है। तो नाज़रीन ये भी आप हमें कमेंट में बता दें कि बारिश होता है कि होती है? हो जाता है यार, सीरियसली, ठीक है ना, हो जाता है। मैंने आई थिंक सही बोला है, बस ये आप फिर वो रिपीट में देखें। ओह माय गॉड, आपको अपनी बातों का अंदाजा नहीं है, और आप मुझसे ग्लिचेस होते हैं। खैर, ये मेरी मादरी जुबान है, आई क्या? ओन दिस लैंग्वेज। क्या
اردو. آپ اردو میں غلطی کریں تو کوئی بات نہیں. تو کیا, تو میں نے تو آپ کو کبھی کچھ کہا ہی میں نے آپ کو, آپ تو میرے پیچھے ہاتھ منہ دھو کے پڑے ہیں. میں نیٹو تو نہیں ہونا اردو. تو میں بھی اردو کی ہاں ہوں, آئی مین واٹ ایور. سینسر بیپ بیپ بیپ. ناظرین آپ پڑھتے ہیں یہ دن ہوتا ہے کہ ہوتی ہے؟ آج دن چھڑ گیا ہے تو ہو گیا. ہاں ہوتا ہے اچھا دن مذکر ہے. سورج نکلتا ہے کہ سورج نکلتی ہے؟ نکلتا ہے. دیکھیں آپ جو میرے ساتھ یہ کر رہے ہیں نا سازشیں, یہ آپ کی ٹریننگ کا حصہ ہے. ٹھیک ہے. آپ یہ مسئلہ بیان کریں. یہ مسئلہ کیا ہے جو آج کہ بارش کے دوران WSSP عملہ رات بھر ڈیوٹی پر رہا, اس پہ ہم بات کرتے ہیں ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ہم مسائل تو بیان کر لیتے ہیں لیکن بالکل مسئلے کے پیچھے وجہ کیا ہے, وجوہات پر ہم نے آج تک میرے خیال میں بات نہیں کی. ہم نے تو ہمیشہ بلیم کی ہے. ہمیں کوئی نہ کوئی چاہیے نا, ایز اے قوم ہمیں چاہیے ہم کسی نہ کسی کو بلیم کریں. انڈیویجول رسپانسبلٹی کیا ہے جو میں نے سیکھا ہے بچپن سے لے کے اب تک. میں ایک مشنری اسکول سے پڑھی ہوں, تو وہاں ہمارے اس میں ایک یہ پروسیس ہوتا تھا کہ ہر ایک کلاس کی ڈیوٹی لگائی جاتی ہے. ہمیں بچپن سے وندی انکلکیٹ کیا گیا ہے, ہر ایک کلاس کی ڈیوٹی لگائی جاتی تھی. تو جب آپ کی بریک اوور ہوتی تھی, اگر کسی نے ٹریش گرایا ہے تو ہم وہ اٹھا کر آپ ڈسٹ بن میں پھینکتے تھے. اس سے تو ہوتا تھا آپ کے ڈگنیٹی آف لیبر پیدا ہوتی ہے اور سوشل ورک. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی گن پھینکتا تو اس کو دیکھ لیا تو اس کو فائن بھی ہوتا تھا. تو وہ اب ایسی عادت ہے کہ اگر میرے ہاتھ میں بھی کچھ ہوگا, جب تک مجھے ڈسٹ بن نظر نہیں آئے گی میں اس کے اندر اس کو ڈسپوز آف نہیں کروں گی, میرے ہاتھ میں رہے گا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, موٹر وے پہ جاتے ہوئے پھینک دیتے ہیں ایسے ہی کہیں بھی. اور اس میں ہمیں خوشی محسوس ہوتی ہے. ہاں نا, گاڑی تھی تیز جا رہی تھی اور ہم نے باہر پھینکا, اتنا مزہ آیا. 20 سے 50 لاکھ روپے کی گاڑی میں ہم بیٹھے ہوتے ہیں اور اعلیٰ کپڑوں میں ہم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اعلیٰ کپڑے ملبوس ہم نے کیے ہوتے ہیں, لیکن ہم جو پھر حرکتیں کرتے ہیں وہ لائق تحسین ہوتی ہے. میں سعودی عرب کے بارے میں تھوڑا سا وردہ سے جاننا چاہوں گا کہ وہاں پہ صفائی کیا. ہاں سیریس, آپ نے چونکہ وہاں پہ وقت گزارا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, لیکن جتنا مجھے یاد ہے نا تو آلدو تو ٹھیک ہوتا ہے, سب کچھ صاف ستھرا ہوتا ہے, لیکن مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ جب ہم لوگ جاتے ہوتے تھے حرم شریف, اگر میں رمضان کی بات کروں ادھر بھی یہ حالات ہوتے تھے, ڈیفینیٹلی ہوتے تھے. اچھا میرے گھر کے باہر مجھے یاد ہے ایک بہت بڑا وہ ڈرم پڑا ہوتا تھا, لیکن اس میں سے کوڑا ابل ابل کے باہر گر رہا ہے, اس طرح کے تھے. پیچھے ایک پلاٹ خالی ہے تو وہاں پہ کچرا ہے, ڈائپرز پڑے ہوئے. تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ اگر ہم لوگوں کا ملک, ہم لوگوں کی عوام ایسی ہے تو ہمارے ملک سے باہر کے جو ممالک ہیں وہاں پہ سب کچھ صاف ستھرا ہے. لازمی نہیں ہے کہ جیسا نظر آتا ہے ویسے ہی ہو. اب ہم بھی تو جب اپنی ویڈیوز کے اندر حیات آباد کو, ڈیفینس ایریا کو, عسکری کو, ان جگہوں کو جب کور کرتے تو وہ تو بہت صاف ستھری نظر آتی ہے. ہم لوگ جو اندرون شہر ہے اس کو تو نہیں دکھا رہے ہوتے نا, تو لوگوں کو تو وہ جو ایکچوئل پکچر ہے وہ تو ہم نہیں دکھا رہے. اسی طرح جب ہم باہر کے ممالک کی ویڈیوز اور کلپس اور موویز اور وہ سارا کچھ دیکھتے ہیں تو ہم لوگ وہ تفسیر کا ایک ہو جاتے ہیں. یہ تفسیر کہہ رہی ہوں, تصویر کا ایک رخ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اردو کا مسئلہ ادھر بھی ہے. نہیں, انمول کی وجہ سے ہوا. تو تصویر کا ایک رخ ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ جو دوسرا رخ ہوتا ہے وہ ایکچولی ہمیں دکھایا جا نہیں رہا ہوتا. اور ہمارا کیا مسئلہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو سوشل میڈیا پہ اتنا زیادہ لائم لائٹ میں لاتے ہیں, ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ جو چیزیں دکھانے والی نہیں ہیں ہم وہ بھی دکھا رہے ہوتے ہیں. تو وہ ایک ہم لوگوں نے اپنی جو ایک فریم ہے, جو ایک نیگیٹو ہمارا جو ایک کیا کہتی ہے نظریہ جو ہم لوگوں نے بنایا ہوا ہے نا, تو وہ ہم لوگوں کو خود بتا رہے ہیں. لوگ اپنے بارے میں اپنے گھر کی بات ہمیں نہیں بتا رہے, ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ ہم کیسے ہیں. میں تو سجیسٹ کروں گا حکومت کو کہ جو گندگی پھیلائے کم از کم 50,000 روپے بر وقت, اسی وقت 50,000 روپے جرمانہ اور 1 سال قید. جتنا بڑا آدمی ہو اتنا زیادہ جرمانہ. The other day I was talking to a friend who was in Japan. جو باہر پھینک دیتے تو ہاں ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے, اس پہ سلپری. میں آپ کو کہتی تھی I was talking to a friend in Japan. وہ مجھے کہہ رہا تھا کہ ہم یہاں اگر سگریٹ بھی پھینک دیتے ہیں نا تو اس کو اس طرح سمجھا جاتا ہے کہ ہراسمنٹ آپ کر رہے ہیں, اس نگاہ سے لوگ آپ کو دیکھتے ہیں. اور ہمارے لیے میں یہاں دیکھتی ہوں جو ہمارے چھوٹے موٹے ہوٹلز ہیں تو وہ آپ نکال کے اپنے ہوٹل کا جو کوڑا کرکٹ جو بھی ہے آپ سامنے والی نالی میں اس کو ڈسپوز آف کر دیتے ہیں. اور پھر ہم کہتے ہیں WSSP والے نہیں آ رہے ہیں, گورنمنٹ نہیں آ رہی ہے, تو حکومت کیا اب آپ کی یہ آ کے ہر جگہ سے آپ
लोग के कूड़ा करकट भी उठाए, आपकी इंडिविजुअल कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है। यही तो बात होती है ना कि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, अपने अंदर जो आपकी एक काबिलियत है, आप उसको तो नहीं दिखा रहे हैं ना कि एज अ पर्सन आपको डेविएंट बिहेवियर जो है उसे अवॉइड करना है, आपको फिर कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो खुद से आपको तरतीब देने होते हैं। तो हुकूमत को तो आप बाद में टारगेट करें, पहले आप एज ए इंसान खुद तो इंसान बने ना कि हाँ ना एज इंसान। तो वो तो जब आप उन चीजों को और उन रूल्स को फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली चेंज आएगा। इनकलाब भी आता है और चेंज भी आता है। तो चेंज इज विद इन योर सेल्फ, आपने उसको बाहर सिर्फ निकालना होता है, लेकिन हम उस पर काम नहीं करते। सॉरी। और पब्लिक टॉयलेट्स का जो हमने हाल किया हुआ है, प्लीज ऐसी बातें मुझे ना तो नहीं करें। पता क्यों ना करो, ये तो खराब है। मुझे गंदे टॉपिक गंदा, वाह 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 वाह। वैसे ये बात है कि वो जो और ये पब्लिक भी हो गई तो समझ तभी नहीं मचा। तो अच्छा, हम लोग तो जहाँ जाते हैं वहां से साबुन भी उठा लिया, कोई टिश्यू पड़ा होगा वो भी उठा के अच्छा, अब ये काम भी करती है। वो जो कयामत वाम पे वो वॉशरूम्स होते हैं ना, उसकी आप बात करिए ना। ये नल है काम तो ना। ना करे सीरियसली। यार आप मेरे बड़ा हो जाते, मैं जनरल उस पे बात अच्छा, कर रही हूँ। जो होटल्स में जाती हो तो ये भी आप ये वैसे मैं आपको बात बताऊं, है। मैं नहीं ऐसा करती थी, लेकिन जहाजों में से भी चीजें चोरी हो जाती है। वो छोटे सा वो इतने से साबुन होते हैं ना, बच्चों को बड़े फैसिलिटी गुरु जरा करते हैं। ना- यार हम तो बड़े गरीब हैं जी। नहीं, मैं आपको सही कह रही हूँ, लोग करते हैं इस तरह। लोग नहीं, मैंने तो नहीं किया आज तक सीरियसली। आपने देखा है? मैंने तो कभी इस तरह की जो तीन खास तौर पे कैमरामैन यहाँ पे क़यामत-ओ-आम मौजूद वाले- हैं, आप में से किसी ने किए ये? नहीं, मुझे एक बात है, मैंने सारे तो शरीफ। आज तक कयामत-ओ-आम वाले वॉशरूम में साबुन नहीं देखा। मैंने हैंड वहाँ वॉश हैंड नहीं वॉश देखा। होता है? नहीं देखा मैंने। क्या, मैंने तो एक दफा खाली बोतल देखी। अनमोल वो भी उठा के तो भाग जाती। नहीं बोतल अपना वो अच्छा, भर लेती हूँ। तुमने मुझे क्या समझा हुआ है? जैसे मैं अपने ऑफिस का सैनिटाइजर अपनी छोटी बोतल में डालने के लिए मशहूर हूँ। तो अच्छा पकड़ी गई है। हम करते हैं वो ये। मानती है आपने? मैं मान रही हूँ, हम करते यार हैं। why would I even do that? क्या मैं टिश्यू खरीद नहीं सकती या साबुन खरीद नहीं सकती अपने लिए? तो खरीदे ना। अब आपको क्या लगता है मैं सैनिटाइजर नहीं ले सकती? मैं ले सकती हूँ, लेकिन बस जब सामने पड़ी है चीज तो क्यों मैं अपनी छोटी वाली वो मिनिएचर में मैं क्यों ना डालूं? मुझे बताएं। अच्छा, ज्यादा हंसी सेहत के लिए मुज़र है। मुज़र अच्छी है। बात है, मैं हंस रही हूँ। नहीं, वजारत अमीन साहब। वज़ारत अमीन साहब। अच्छा, इसके बाद जो मौजू बयान करने वाले हैं तो वो ज्यादा खतरनाक है। Oh my वो God, इस लिहाज से, मैं नहीं अब पढ़ूंगी। वो इस लिहाज से नहीं, ये जी। वो पढ़ने इसलिए- के लिए हाँ, पढ़ने मैं तो नहीं पढ़ूंगी भाई। वो उस लिहाज से क्योंकि हम इस वक्त IMF की गुलामी में जिंदगी गुजार रहे हैं, जिंदगी बसर कर रहे हैं। कहा गया है कि कौमी अमलाक गिरवी रखने का फैसला किया गया है। Damn. GT रोड, इस्लामाबाद एक्सप्रेस हाईवे, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, मकरान हाईवे और कराची पोर्ट को गिरवी रखा जाएगा। जनाबे मुअज्जम वजीर आजम साहब का ये फरमान कौल है, ये फरमान है। इसके बाद इसके बाद तो मैं मेरा पहले नहीं तो ख्याल, स्पीचलेस। हाँ, इसके बाद हम यही कहेंगे अब क्या होगा। इसके बाद जो होने वाला है उस हम सोच भी नहीं सकते। लेकिन आप मैं बताइए सिर्फ थोड़ा सा। यही कहूंगा कि जिसको ईस्ट इंडिया कंपनी की तारीख का पता हो तो मेरा ख्याल है कि उसी तारीख को एक बार फिर दोहराया जा रहा है। ओके, अब इफ दिस इज गोइंग थ्रू तो ये बड़ा हॉरिबल और डेवास्टेटिंग ये हो चुका है। अगर ये इसको हम लोग उस ईस्ट इंडिया कंपनी के उससे अगर हम रेफर करें तो डेवास्टेटिंग है ये। बिल्कुल तो है। आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करें ना, क्योंकि लाजमी नहीं है कि सबको ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में पता हो। ईस्ट इंडिया कंपनी ईस्ट आप इंडिया सब कंपनी कॉन्टिनेंट में आई बड़ी सिर्फ सगीर अपनी में जिस बिजनेस तरह करने, हाँ वो दाखिल हुए और फिर यहाँ तो पहले गोरे आ गए। तो पहले कहा गया कि हम आपके लिए सड़कें बना देंगे। अच्छा। तो कहा ये तो अच्छी बात है। फिर कहा गया कि हम आपको असला दे देंगे, आप रख लेना अपने पास। खुशी ठीक हुई है, हमें हाँ सुन खुशी के ना। उन्होंने ये ले ली। बिल्कुल। तो फिर कहा कि ये हम आपकी शाहराहों पे ये टूल टैक्स ये भी उसी के वो मुतारिफ करदा है कि ये Colonized। हाँ कि ये हम बना लेंगे, इससे आपको फायदा होगा कि जो ये सड़कें पार करेंगे आप उससे टैक्स वसूल करते रहेंगे। अच्छा। तो करते करते वक्त ऐसा आया कि कहा कि अच्छा इस मुल्क में तो तमाम तर ये जितनी चीज़ें ये तरक्याती काम हुए ये तो हमने किए हैं, आपने क्या किया? आप तो मतलब इसमें हमारे गुलाम हैं। तो असलहा हमारा, सड़कें हमारी, यहाँ पे जितने प्रोडक्ट्स है वो हमारी, हमारे कारखाने हमारे।
زندگی بس غلامی میں گزارتے رہے پھر. ٹھیک ہے, تو اب ہمارا بھی یہی حال ہونے والا ہے, کیونکہ یہاں پہ گروی تو ان لوگوں نے تمام تر سڑکیں جو تھی وہ رکھ لی. ٹھیک ہے, اور قرض ہم چکانے والے نہیں, بالکل تو مزید قرض لیں گے, بالکل تو اس سے تو ہاتھ دو بیٹھیں گے, اور پھر کیا ہوگا تو میرے پاس الفاظ نہیں کہ پھر کیا ہوگا. میں دیکھیں وہ بندہ جتنا بول رہا ہے آج وہ چپ ہے کیوں اس پہ کہ اب کیا ہوگا. آپ جتنا بولنے والے ہیں وہ ایک تو مجھے ایسے موضوعات پہ غصہ وہ کافی چڑھ جاتا ہے نا, سیریسلی میرے پاس وہ اس کے لیے پھر سمپتھی کے الفاظ نہیں ہے کہ میں اس کو سمپتھائز کروں, کیا چاہیے نہیں یہ وہ. یار اس کے بعد کیا ہوگا. آپ مجھے بتائیں ہماری بجلی کہاں سے آتی ہے؟ کہاں سے آتی ہے؟ پاکستان کی بجلی کا کیا سین ہے؟ کہاں سے آتی ہے؟ کہاں سے آتی ہے؟ ہمارے جو بجلی کے سورسز ہیں, پہلے تو ہم لوگ فوسل اور یہ کول سے بناتے ہیں بجلی اپنی, ٹھیک ہے, وہ بھی آؤٹ سورسڈ ہے. ٹھیک ہے, چائنا نے اپنا یہاں ڈالا ہوا ہے پلانٹس. ٹھیک ہے, تو یہی یہاں سے ہم بجلی پیدا کر رہے ہیں, ہمارے پاس اپنے ہائیڈرو پاور, ہم اس کو یوٹیلائز نہیں کر رہے ہیں. اپنا ہمارے پاس نیچرل ریسورسز ہیں, ونڈ ہو گیا, آپ جو رینیوبل ریسورسز میں ونڈ اینڈ سولر, اس کو ہم یوٹیلائز نہیں کر رہے ہیں. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں, اور جتنی وہ کہتے ہیں اتنی پہ ہم بجلی پھر بیچتے ہیں. یوٹیلائز کرنے کے لیے آپ کے پاس پیسہ ہونا ضروری ہے, اور ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں کہ صرف اور صرف ہم اس پہ شاہی خرچے ہی برداشت کر سکتے ہیں. لیوش طرح کے, وہ بھی اور لیوش آج ہوتے ہیں. کل ملک کی جو صورتحال بنی ہے, جو پیٹرول کی قیمتیں اور ڈیزل کی قیمتیں جو جس حد تک بڑھی ہے اور مزید بڑھنے کا خدشہ ہے, کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے یہ فرمان بھی اور یہ نوید اور یہ وعید بھی سنائی ہے کہ مزید مشکل فیصلے کرنا پڑیں گے. ایک کال آئی ہے ہمارے پاس, اچھا ناظرین کال لیتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی, محمد شفیع اپر چترال پونی سے بول رہا ہوں. جی وعلیکم السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک. بس اللہ کا کرم, بہت ہی اچھا پروگرام ہے, لیکن آپ لوگوں نے یہ نہیں بتایا کہ صفائی کے حوالے سے کن کن علاقوں میں جو ہے کیا کیا مسئلے ہیں. دو مسئلے جو ہے چترال پہ بیٹھ کر میں پشاور کا آپ کو ذکر کروں گا. ریڈنگ اسپتال کے پیچھے آپ کچرے کو دیکھ لیں, اس کے بعد قصخانے کے پیچھے نالا گزر رہا ہے, اس کے اوپر آپ حمام کو دیکھ لیں, مارکیٹوں کو دیکھ لیں, جو کیبن بنے ہوئے ان کو دیکھ لیں. اصل میں مسئلہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ قانونی ہے یا غیر قانونی ہے. اگر غیر قانونی ہے تو اس کو ہٹایا جائے, اگر وہ غیر قانونی ہے تو ہٹانا چاہیے, اگر قانونی ہے تو کس طریقے سے نالے کے اوپر کس طرح بنایا جائے. بہت بہت شکریہ محترم جناب والا, اس وجہ سے ہم آپ کی کال کاٹ رہے ہیں کیونکہ اس میں شور کافی زیادہ آ رہی ہے, تو آپ کی جو بات تھی وہ ہم تک پہنچ گئی. بالکل کلیئرلی نہیں آئی, لیکن ہم سمجھ گئے کہ جو حمام ہے یا دوسرے جتنے بھی جگہ ہے تو اس کی صفائی کا بھی آپ بات کر لیں. بالکل. اینی ہاؤ, گیٹنگ بیک ٹو دا ٹاپک, بالکل. آپ یہ بتائیں کہ آپ کے گھر میں کتنی ڈشز بنتی ہیں؟ ایک. آپ کے گھر میں کتنی بنتی ہے؟ اچھا, یہ میں نے فرسٹ ٹائم سنا ہے, ورنہ ہمارے تو یہاں پاکستان میں غریب سے غریب گھرانے میں بھی نا 2-3 ڈشز, ساتھ سویٹ ڈش تو لازمی ہوتی ہے. ہماری کنزمپشن زیادہ, پروڈکشن کم ہے. نہیں, ایکسیپشنل نہیں ہوتے ہم لوگ. آپ نے دال چاول بنایا, ساتھ اس کے رائتا بھی رکھا, سلاد بھی رکھا, پھر ایک سبزی بھی رکھی, فلانے کے لیے سبزی بناؤں گی, فلانے کے لیے گوشت بھی رکھوں گی, تو آپ ایک دسترخوان پہ میرے خیال میں کم از کم 2 سے 3 ہزار روپے تک یہ خرچہ آتا ہے ایک ٹائم کا. بالکل ایک ٹائم کا. تو ہم لوگ تو کھاتے بھی بڑا زیادہ ہے نا, کیا ہماری کنزمپشن زیادہ ہے, پروڈکشن کم ہے. یہی تو کیپٹلسٹ اکانومی ہے آپ کی. ہم لوگ کیپٹلسٹ اکانومی تو ڈیولپڈ کنٹریز کی ہے بھائی, ہم کہاں سے اس کو انڈر ڈیولپ کنٹری میں لے کر آ کے امپلیمنٹ کرے کہ آپ سب کچھ اپنا آؤٹ سورس کر رہے ہو, پھر جتنے پیسوں پہ وہ ہمیں کہتے اتنے پیسوں پہ مجبوری ہے ہماری چیز کرنے, کیونکہ ہماری ضرورت ہے. اگر ہم اپنی بجلی پروڈیوس کریں, میں ایک رپورٹ پڑھی تھی کہ بجلی ہمارے پاس بہت ہے لیکن ہم پروڈیوس نہیں کر پا رہے ہیں اس کو, کیونکہ ہم نے آؤٹ سورس کیا ہوا ہے ہر کچھ کو. دیکھیں وہ یہاں پہ جو مافیا ہے پاکستان میں خاص طور پہ, تو یہ جو الیکٹرک کارز ہیں, صحیح, اس کو بھی نہیں چھوڑ رہے کیونکہ بریلینٹ, سیریسلی اس کو بھی نہیں چھوڑ رہے کیونکہ جو مافیا یہاں پہ ہے تو پیٹرول اور ڈیزل اس سے بھی متاثر ہوگا. یہ جتنے کارخانے بنے ہوئے پھر وہ لوگ متاثر ہوں گے. تو پاکستان کی اکانومی بہتر ہو سکتی ہے کچھ ہی سالوں میں, لیکن جب تک اس مافیا کو نہیں ہٹایا جاتا تو میرا نہیں خیال کہ اس ملک کا کچھ بننے والا ہے.
ایک اور وجہ بھی یہ ہے کہ آبادی میں غیر ضروری طور پہ اضافہ ہے، تو جتنے زیادہ لوگ ہوں گے اتنی زیادہ ضروریات ہوں گی، ضروریات پوری کیسے ہوں گی بھائی؟ بالکل. ہم لوگ اگر دیکھیں تو ایسے ہی بھی خاندان ہے جس کو میں نے there was a friend of mine in college جو کہ ایک ہی ماں سے 16 بہن بھائی تھے. تو اور آج کل تو وردہ میم ٹوئنز پیدا کرنے کا بھی رجحان ہے نا. بہت یہ آپ نے کس کی طرف اشارہ کی ہے؟ شاعر کا اشارہ کس کی طرف ہے؟ بات کی ہے ویسے ان کو پتا ہے کہ میرا شوق ہے. کٹ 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 اسے سینسر کریں. سینسر کیوں کرے؟ آبادی میں غیر ضروری طور پہ اضافہ نہیں ہے یہ کہ ہم ایک خاندان میں 16 بچے ہیں. میں تو آپ سے کہہ رہی ہوں ٹوئنس تو 2 بس ہو گئے نا، بچے 2 ہی اچھے، تو بس ٹوئنس ہو گئے، بات ختم. بالکل. لیکن جتنی زیادہ ہوں گے دودھ پیمپرز وغیرہ وغیرہ نہیں، وہ آپ اس ٹاپک پہ نہ جائیں نا، ابھی ہم رو پڑیں گے دونوں. بات یہ ہے کہ یہی اسی طرح آپ کہہ رہی تھی، ہم جو کہہ رہے کہ ہمارے گھر میں ایک کھانا پکتا ہے، ایک ہانڈی پکتی ہے، تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا آپ کے گھر کی جو آبادی ہے وہ کتنی ہے. جتنے لوگ زیادہ ہوں گے تو اسی کے حساب سے پھر آپ کے گھر میں کھانا پینا بھی ہوگا نا. اگر آپ کے گھر میں 3 سے 4 لوگ ہیں، جیسے کہ میرے گھر میں ہم صرف 4 لوگ ہیں، تو obviously ہمارے لیے تو مور دین انف ہے. آپ 3 سے 4 سے بھی زیادہ، کہ 7 8 بھی ہوں تو ایک ڈش آپ کے لیے کافی مور ہے. دین انف ہوتی ہے. کوانٹٹی اگر تھوڑی سی زیادہ یا کم ہو جائے دیٹ ڈزنٹ میٹرز. لیکن آپ اپنی وہی بات ہے کہ خواہشات کی زد میں آ کے اور اپنی ان چیزوں کو پورا کرتے رہے، اپنی نیڈس کو پورا کرتے رہے، آپ تھوڑا سا اپنے اوپر خود ہی کنٹرول نہ کریں تو پھر آپ دوسری چیزوں کو تو اتنا زیادہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتے نا. بالکل بالکل صحیح کہا. وہ ہم نے سنا نا کہ کھانا اور ناشتہ جو ہے بادشاہوں کی طرح کرو، تو بادشاہوں کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے 10,000 چیزیں رکھنی ہیں. بالکل بس یہ ہوتا ہے کہ آپ ہیلدی فوڈ انٹیک ہیلدی کرو، فوڈ بالکل ہیلدی ہو، آرگینک ہو، دیٹس فائن. اب لازمی نہیں ہم 6 کپ چائے پیئیں، جو کہ بہت دکھ کی بات ہے، لیکن آپ پھر چائے پہ آ گئی ہے. پلیز آئی ہیو پرسنل فیلنگز ود چائے، وہ میری بھی ہے، اسی لیے تو چائے میری زبان پہ ایک دم جاری ہوئی ہے کہ لازمی نہیں ہے نا کہ ہم چائے بہت زیادہ پیئیں. ہم 1 کپ پی سکتے ہیں دن میں، ہم صرف 2 کپ بھی لے سکتے ہیں نا، کیونکہ پتی ہم نے بچانی ہے. آپ کتنے کپ چائے پیتے ہیں؟ میں ایک. ہاں جی، دیکھیں کتنے اچھے ہیں وہ. بالکل Oh my God، میں تو ہر 1 گھنٹے کے بعد اپنی ٹیبل پہ چائے منگواتی ہوں. چائے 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 تو چائے، یہ پھر نانا نو سینسر اٹ. بیا عمدہ حال جوڑی گی. پھر ایسے کاموں میں ایسا تو ہوتا ہے نا. اس طرح تو ہوتا ہے، اس طرح کے کام. سارا دھیان چائے پہ ہے نا. تو بالکل. چائے سے نکل کے تو دنیا کو دیکھے، اور بھی رنگینیاں ہیں اور بھی کام ہے زمانے میں. چائے کے سوا ہاں چائے کے سوا. ذخیرہ اندوزی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جب بھی اس ملک میں جس چیز کی بھی ہمیں ضرورت ہوتی ہے وہ ذخیرہ ہو جاتی ہے، ایسا کیوں پھر آتی ہے پرائس ہائیک کے ساتھ آتی ہے، ڈبل ٹرپل یہ تو پرائس ہم نے وہ پہلے ڈیمانڈ اینڈ موضوع میں سپلائی کی ایکویشن ہے نا. یہ تو ہم نے پہلے ہی موضوع میں اس کو ڈسکس کیا کہ یہاں پہ فلائی اوورز بنانے کی ضرورت نہیں، ذہن سازی کی ضرورت ہے. ہم صرف انفرادی سوچ رکھنے والے قوم ہیں. من حیث القوم اگر ہم دیکھیں تو یہ ہماری عادت بن چکی ہے اور ہم اس سے نکلنے والے نہیں. بجلی چوری کو آپ دیکھیں. یس، آپ بجلی، ہاں میں آپ کو بتاؤں جس علاقے میں میں رہتی ہوں نا وہاں ایسا ہے. اچھا. اس کے بعد میں کچھ نہیں کہتی، وہاں ایسا ہے. کون سا علاقہ ہے؟ کوئی علاقہ نہیں ہے. کیوں بھائی ہماری بجلی میں بجلی چوری کرنے والی آپ تو دن بہ دن ہمیں اپنی بجلی چوری کرنے والی. اچھا بجلی بھی چوری کرتی ہو؟ میں اس علاقے کے گردوار کی بات کر رہی ہوں، علاقے کا نام بتاؤ. آؤٹ سکرٹس آف پشاور. نہیں نام بتاؤ ابھی میں پسکو والے کو. شی از اے سبربین، انہوں نے کہہ دیا. Oh my God، ہاں بس ٹھیک ہے، تھینک یو. آپ اے سی چلاتی ہو اور بل نہیں دیتی؟ نہیں، وہ کم آن. امیر صاحب یہ دیکھیں آپ، ایک بڑی مزے کی چین بنی ہے نا، پہلے صابن، ہینڈ واش، پھر ہینڈ واش بھی ٹیشو، اور ایک ساتھ ایک دم جمپ کیا میڈم نے الیکٹریسٹی کے. Oh my God، فین ہو گئے ہم تو، ہے نا. سیریسلی میں بھاگ جاؤں گی آج. اب انسٹا پہ فالوور بڑھیں گے. کہاں بھاگنے والی؟ سیریسلی. اور آج تو بنی بھی چیتی ہوئی ہے، کون تو سا یہ چیتیاں بعد بھی میں آپ کچھ کو کرتی بتاؤں گی. میں سیریسلی آئی وانٹ somebody to work on it. مطلب I pay the bill, my family pays the bill, but what about the اگلے rest of the پروگرام میں people? اب اپنا بل وہ لے کر آؤ گی. آپ کو بتاؤں کہ ہم لوگ جو لاکھ روپے کے بل دیتے ہیں نہ کر. قسم سے، ہمارے تو ہر کمرے میں اے سی ہے تو ہم لوگ تو وی پے دا بلس، بٹ وٹ اباؤٹ دا ریسٹ؟ اور ان کی وجہ سے پھر ہماری بجلی جتنی بند ہوتی ہے 16 18 گھنٹے بجلی بند رہتی ہے اس علاقوں میں. تو یار کب تک یو پی ایس کب تک چلے گا؟ اس کو بھی تو چارج ہونے کے لیے بجلی کی ضرورت ہے نا. شیر ہو گئی. I hate you. On air I'm saying that I hate you. بہت مزہ آیا. بی آر ٹی کے کرایوں میں بھی 5 سے 10 روپے تک کی اضافہ ہو چکا ہے. تو یہ آخری خبر تھی آپ لوگوں کے لیے.
खुशखबरी खुशखबरी ये है कि बीआरटी बहुत अच्छा है, सहूलत है बीआरटी में, तो अगर 5 से इजाफा भी हो तो डजंट मैटर एट ऑल। बिल्कुल तो आप लोग की तकरीरें खत्म हो गई। बिल्कुल। नाजरीन बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने हमें देखा और इतने अच्छे हम लोगों ने टॉपिक डिस्कस किए। नेक्स्ट टाइम इसका बदला मैं लूंगी, आप लोग मुझे भेजें और हमें कॉल्स भी करें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। अल्लाह अल्लाह हाफिज।